शुरू अल्लाह पाक के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलाम वालेकुम। सफ़र पर रवाना होते वक्त अपने सामान और अहलो याल पर या रकीबू को 21 मरतबा अव्वल और आखिर एक बार दरूद पाक के साथ पढ़कर दम कर दें। इंशाअल्लाह घर, माल, जान और बच्चों की हिफाजत रहेगी इंशाअल्लाह। नमाज के बाद अपनी जगह पर बावजू बैठना फरिश्तों की दुआएं हासिल करने का सबब है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तक तुम अपने में से कोई अपने उस मसले पर जहां उसने नमाज पढ़ी बैठा रहे और इसका वजू ना टूटे तो फरिश्ते इसके लिए दुआएं करते रहते हैं। ए अल्लाह पाक, इसकी मगफिरत फरमा दीजिए। ए अल्लाह पाक, इस पर रहम कर दीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स किसी को बदनाम करने के लिए उसमें ऐसी बुराई बयान करे जो उसमें ना हो तो अल्लाह ताला उसे दोज़ख की आग में कैद रखेंगे यहाँ तक कि वो इस बुराई को साबित कर दे, लेकिन वो साबित नहीं कर सकेगा। बाज़ लोग जहाँ जाते हैं अपने साथ खुशियाँ ले जाते हैं और बाज़ लोगों के चले जाने से खुशी होती है। हम चाहे खड़े हों, चल रहे हों, बैठे हों या लेटे हों या रोज़मर्रा के काम कर रहे हों, हमारी कोशिश यही होनी चाहिए कि दुरूद पाक पढ़ते रहें कि इसके सवाब की कोई इंतहा नहीं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की तिलावत करता है तो अल्लाह ताला बिस्मिल्लाह के हर हरूफ के बदले इसके नामामाल में 4000 नेकियां दर्ज फरमा देता है और इसके 4000 गुनाह माफ फरमा देता है और इसके 4000 दर्जात बुलंद फरमा देता है। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। फरमाने हजरत अली, जिस इंसान की जान निकल जाए तो वह जिंदा नहीं रहता, जिस इंसान से एहसास निकल जाए तो फिर वह इंसान ही नहीं रहता। ऐ मेरे अल्लाह पाक, जो मेरे मुकद्दर में नहीं लिखा इसकी कोशिश और तमन्ना में मुझे मुब्तला ना करना, और जो मेरे तकदीर में लिख दिया है इसे मेरे लिए आसान कर देना। आमीन। अपनी औलाद में अच्छा अखलाक पैदा करने के लिए आपको या को 200 को महीने में एक बार जुम्मे के रोज 100 मरतबा पढ़े, अव्वल और आखिर 3 बार दुरूद पाक को पढ़े और पानी पर दम करके इनको पिला दें। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, शादी कीजिए लेकिन तलाक ना दीजिए, क्योंकि तलाक वाक़या होने से अर्शे इलाही कांप जाता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब से जहन्नम पैदा की गई है तब से मिकाईल अलैहिस्सलाम नहीं हंसे। अगर तेरे गुनाह आसमान के किनारों तक पहुंच जाए और तूने मुझसे मग़फ़िरत की दरख्वास्त की तो मैं तेरी मग़फ़िरत कर दूंगा और परवाह नहीं करूंगा, बेशक गफूर रहीम है। जब तुम किसी को उसकी दौलत की वजह से इज्जत देने लगो तो समझ लो कि तुमने अपना ईमान गंवा दिया। गम की जिंदगी में सबसे बड़ी अहमियत ये है कि गम दिल को बहुत नरम कर देता है। अगर गम ना होते तो इंसान पत्थर ही रहता। अपने घर की बातें बाहरी लोगों को ना बताओ, तुम्हारी गैर मौजूदगी में लोग तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे। कुरान करीम में इरशाद है, बेनमाजी को मौत के वक्त इतनी प्यास लगती है कि दुनिया के 7 समुंदर भी इसको पिला दो वो तो ना बुझे। या अल्लाह पाक, हमें हमेशा नमाज की पाबंदी करने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। आपके अखलाक की कदर भी लोग उस वक़्त करेंगे जब आपके पास दौलत और ताकत हो। गरीब कितना ही खुश अखलाक हो, लोग उसके अखलाक को इसकी मजबूरी समझते हैं। खुशी ना रही तो गम कब रहेगा, इसलिए गम को भी 4 दिन का मेला समझकर गुजार लो। बंदा नहीं रहता तो गम कहाँ से रहेगा। रब को इबादत से और मखलूक को अपने अखलाक से राज़ी करो, दुनिया और आखिरत दोनों में खुश रहोगे।
اے میرے اللہ پاک، ہر بہن، بیٹی اور لڑکی کی عزت کی حفاظت کرنا، انہیں گمراہ ہونے اور گمراہ کرنے والوں کے شر سے محفوظ رکھنا، آمین۔ صبر انسان کی بنیاد ہے، نرمی کامیابی کی کنجی ہے، سچائی حق کی زبان ہے، سخاوت انسان کی زینت ہے، اور موت ایک بے خبر ساتھی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارا رب بڑا حیادار اور سخی ہے، جب بندہ اس کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھاتا ہے تو اسے خالی ہاتھ اٹھاتے ہوئے حیا آتی ہے۔ اولاد کو نئے جوتے اور کپڑوں میں دیکھ کر خود پرانے جوتے اور کپڑے پہن کر مسکرانے والی ہستی کو باپ کہتے ہیں۔ انسان ہونا ہمارا انتخاب نہیں، قدرت کی عطا ہے، لیکن ہمارے اندر انسانیت قائم رکھنا ہمارا اپنا انتخاب ہے۔ جو شخص اس میں الرزاق کو نہار منہ 20 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنائے، اللہ تعالیٰ اسے ایسا ذہن عطا فرماتے ہیں جو باریکیوں اور مشکلات کو سمجھ لیتا ہے، یعنی بہت ذہین ہو جاتا ہے۔ اپنے دل کو اتنا مضبوط کر لو کہ اندر کہرام بھی مچا ہو تو باہر کسی کو کانوں کان خبر نہ ہو۔ خدا کی قسم، اگر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فلسطین کی یہ حالت دیکھ لیتے تو یہودی اپنی پیدائش پر افسوس کرتے۔ تلخ باتیں اگر بول دی جائیں تو رشتے مر جاتے ہیں، اور اگر دل میں رکھی جائیں تو دل مر جاتے ہیں۔ کچھ اداسیاں اتنی ذاتی ہوتی ہیں کہ ہم چاہ کر بھی کسی کو اس میں شریک نہیں کر سکتے۔ تم وہ مانگتے ہو جو تمہیں اچھا نظر آتا ہے، اللہ پاک وہ دیتا ہے جو تمہارے لیے اچھا ہوتا ہے، بے شک ہر شخص خدا بننے میں مصروف، یہ تماشا بھی خدا دیکھ رہا ہے۔ حرام اور حلال پر کوئی لیبل نہیں لگا ہوتا، ان میں جو چیز فرق کرواتی ہے وہ خوف خدا ہے۔ قیامت کے دن کچھ ایسا منظر بھی ہوگا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سامنے کھڑے ہوں گے اور ان معصوم بچوں اور ان مظلوم مسلمانوں کے ہاتھ ہوں گے، اور ہمارا گریبان ہوگا اور جہنم، اور سارے معاملات کا آخری فیصلہ اللہ جل جلالہ کے ہاتھ ہی میں ہے، بے شک اللہ پاک مدد کرنے والا، اولاد دینے والا، شفا دینے والا، رزق دینے والا، زندگی اور موت دینے والا، مشکل کشا، حاجت رواں صرف ایک اللہ پاک کی ذات ہے، بے شک پردہ رکھنا سیکھیں جیسے اللہ تعالیٰ نے ہمارے گناہوں کا پردہ رکھا ہوا ہے۔ مریض اور دکھی انسان کی راتیں بھی لمبی ہو جایا کرتی ہیں۔ دنیا میں جنتی پھل کھانے والی خاتون حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ کو جنتی انگور کھلائے، سبحان اللہ۔ جنت خود ترسے گی تیرے وجود کے لیے اے انسان، ذرا چل کے دیکھ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر۔ درخت سے گرنے والا کوئی پتا ایسا نہیں جس کا علم اللہ پاک کو نہ ہو، پھر ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ تم گرو اور اس کو خبر نہ ہو؟ وہ جانتا ہے تمہاری تکلیف کو، کیونکہ میرا رب تو شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے، بے شک فرمانے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آدمی کے لیے اتنا شر بہت ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کو حقیر جانے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کسی مسلمان کو ایسی جگہ ذلیل کرے گا جہاں اس کی عزت کی جاتی ہے تو اللہ پاک اسے ایسی جگہ ذلیل کرے گا جہاں اسے اللہ پاک کی مدد کی ضرورت ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو تو دعا کی قبولیت پر یقین رکھو، کیونکہ اللہ تعالیٰ غافل، لاپرواہ اور مایوس کی دعا قبول نہیں کرتا۔
دو ہی چیزیں ایسی ہیں جس میں کسی کا کچھ نہیں جاتا، ایک مسکراہٹ اور دوسری دعا۔ ہمیشہ بانٹتے رہیں۔ جس انسان میں سچ سننے کی طاقت نہ ہو اس انسان سے گفتگو کرنے سے گریز کرنا چاہیے، کیونکہ وہ آپ کی ہر بات کو غلط قرار دے کر اپنی غلطیوں پر بھی آپ ہی کو قصوروار ٹھہرائے گا۔ فرمانے حضرت علی علیہ السلام، جو تعلیم کی تلخیوں کو برداشت نہیں کر پاتا وہ جہالت کی ذلت میں باقی رہتا ہے۔